अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मान खान और आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ एशिया। उम्मीद करता हूं कि आप सभी दोस्त बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, आज एक बड़ी खबर आपको देंगे चीन के हवाले से, जिसने पहली बार नहीं बल्कि आज दूसरी बार फ़लस्तीन के हवाले से एक बड़ा और फैसला कुन बयान दिया है। बल्कि अगर आप इसे एक फैसला ही कहें तो ये ज़्यादा मुनासिब होगा, क्योंकि इसके बाद अब फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास जो हैं वो चीन के दौरे पर पहुंच रहे हैं, चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग, और ये दौरा वो कर रहे हैं ख़ास तौर पर चीनी सदर की दावत पर उन्हें बुलाया गया है। जबकि दूसरी तरफ इसराइल चीन के इस स्टांस से, इस मौक़िफ़ से सख्त घबराया हुआ है और सख्त परेशान भी है। अब आपको बताते हैं तफसीलन इस खबर की तमाम तर डिटेल के आखिर क्या होने जा रहा है। चीन मुस्लिम दुनिया का दिल जीतने के लिए हर दिन एक नया कदम उठा रहा है और आज ये सबसे अहम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाजरीन, चीन ने आज दूसरी बार ऐलान किया है कि वो फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत और दो रियासती फार्मूले की मुकम्मल हिमायत और पुरजोर सपोर्ट करते हैं, और इसके अलावा वो इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान इस मसले के खात्मे के लिए बातचीत करना चाहता है और इसके लिए तैयार है। और इसी हवाले से फ़लस्तीनी सदर जो हैं वो अब चीन पहुंच रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने चीनी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ता किया है। नाज़रीन, चीन की फ़लस्तीन में दिलचस्पी का आगाज आज से कुछ अरसा पहले ही नजर आ गया था, जब सऊदी अरब के शहर रियाज में फ़लस्तीनी सदर और चीनी सदर के दरमियान बाकायदा मुलाकात हुई। और इस मुलाकात में चीनी सदर ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए उससे काफ़ी तकलीफ और काफ़ी शदीद सदमा हुआ था इसराइल को। और ये अल्फाज क्या थे, आप यरूशलेम पोस्ट की जुबानी मुलाहिजा फरमाइए। चीनी सदर ने कहा कि हम फ़लस्तीन की एक आज़ाद रियासत की हिमायत करते हैं, एक ऐसी आज़ाद रियासत, एक ऐसी फ़लस्तीनी आज़ाद रियासत जो कि 1967 की जंग से पहले कायम थी, यानी जिसका दारुल हुकूमत मशरिकी यरूशलेम हो। ऐसी फ़लस्तीनी रियासत का क़याम हमारी हिमायत और तरजीहात में शामिल है। अब यहाँ पे इसराइल को शदीद दुख और सदमा इस बात से हुआ क्योंकि 1967 के बाद जिन इलाकों पर इसराइल ने कब्जा किया था, उन्हीं इलाकों को ग़स्ब करने के बाद, यरूशलेम पर अपना कब्जा जमाने के बाद उसे अपना दारुल हुकूमत जो है वो अब इसराइल बना चुका है डोनाल्ड ट्रंप के ज़माने में। तो यहाँ पे अब अगर चीन और फ़लस्तीन दोनों ही दो रियासती फार्मूले की बात करते हैं या 1967 से पहले वाले फ़लस्तीन की बात करते हैं, तो ऐसी सूरत में इसराइल को अपने कब्जा किए हुए इलाके जो हैं वो छोड़ने होंगे। और यहाँ पे अमेरिका नहीं है जिससे इसराइल अपने मर्जी के फैसले करवा लेगा या फिर अपने किसी भी एग्रीमेंट या किसी भी माहिदे से पीछे हट जाएगा और आसानी से हट जाएगा, बल्कि यहाँ पे चीन खड़ा होगा जिसके साथ किए हुए किसी भी माहदे या एग्रीमेंट से पीछे हटना इसराइल के लिए आसान काम नहीं होगा, बल्कि इसराइल के लिए ये अपनी हैसियत से बड़ी बात होगी कि वो एक ऐसी जुर्रत करे और वो भी चीन के खिलाफ करे। नाजरीन, चीनी वज़ीर ख़ारजा ने जब इस सिलसिले में राब्ता किया इसराइल और फ़लस्तीन के हुकाम से कि हम दो रियासती फार्मूले पर बातचीत करना चाहते हैं और इस मसले को हल करना चाहते हैं, तो दोनों तरफ के आला सिफारतकारों ने पहले चीनी सिफारतकारों से और आला अहदेदारों से राब्ता किया। फिर उसके बाद ऐसा हुआ कि जो महमूद अब्बास हैं फ़लस्तीनी सदर, उन्हें बाकायदा दावत दी गई, लेकिन वो तो चीन पहुंच रहे हैं एक दौरे पर इसी हफ्ते के अंदर अंदर। लेकिन दूसरी तरफ इसराइली वज़ीर ख़ारजा एलन कोहन ने दूसरी तरफ राब्ता किया चीनी वज़ीर ख़ारजा से, और चीनी वज़ीर ख़ारजा ने उन्हें भी यही कहा कि हम इस मसले को हल करना चाहते हैं। अब यहाँ पे इसराइल शदीद कशमकश में और घबराहट में इसलिए है क्योंकि चीन का झुकाव मुस्लिम दुनिया की तरफ है और दुनिया ये समझ रही है बशमूल अमेरिका और इसराइल कि चीन जो है वो मुस्लिम दुनिया का दिल जीतना चाहता है, उसे मुस्लिम दुनिया का इत्तेहाद दरकार है और इसके लिए वो वक्तन फवक्तन एक से बढ़कर एक कदम उठा रहा है ताकि मुस्लिम दुनिया में अमरीकी साख को ख़त्म किया जा सके
اور اس کے اثر و رسوخ کا معاملہ جو ہے اسے سماپت کیا جا سکے، اور اس کے لیے اس کا جھکاؤ مظلوم فلسطین کی طرف جو ہے ناظرین وہ صاف نظر آ رہا ہے۔ اور ان کے بیانات سے بھی دو ریاستی فارمولہ یا پھر 1967 کی جنگ سے پہلے کا فلسطین اب چین نے اپنے ثالثی کے فیصلے یا اس مذاکرات کے عمل میں شامل کیا ہے کہ ہم بات ہی اس پر کریں گے کہ 1967 سے پہلے والا فلسطین کدھر ہے۔ اور ظاہر ہے جب چین بطور گارنٹر، بطور ضامن اس مسئلے میں پڑے گا اور اس مسئلے کو حل کروانے کے لیے خود ایک چشمدید گواہ کے طور پر اس معاہدے میں موجود ہوگا، تب اسرائیل کے لیے بھی اس معاہدے سے جان چھڑانا یا اس سے پیچھے ہٹنا آسان کام نہیں ہوگا۔ اور چین کا جھکاؤ اسلامی دنیا کی طرف بہت زیادہ نظر آ رہا ہے، اور اس کا ایک ثبوت جو ہے وہ پورا 1 سے 2 سال کا عرصہ جو ہے اس میں دنیا دیکھ رہی ہے۔ پہلے آپ دیکھیں کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان صلح کروائی گئی، جو کہ کئی دہائیوں سے چلنے والی ایک سلگنے والی دشمنی تھی۔ اس کے لیے دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کو چین بلا کر اس دشمنی کو ختم کیا گیا اور یہاں پر ان دونوں کے درمیان صلح کروا دی گئی۔ پھر اس کے بعد یمن اور سعودی عرب کی صلح کی بات ہوئی۔ پھر اس کے بعد اب جو ہے پاکستان اور ایران کے درمیان، اگر آپ کو یاد ہو کچھ دن پہلے سرحدی معاملات کچھ تھوڑے سے بگڑ گئے تھے، کچھ ایرانی فورسز پر حملہ ہوا تھا اور جس کے لیے ایران پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا رہا تھا، اور تھوڑی سی ناراضگی اور بدمزگی دونوں ممالک میں پیدا ہوئی۔ تاہم اس کے بعد پھر چین کے اندر ہی ایرانی اور پاکستانی حکام کی چینی حکام کی موجودگی میں مذاکرات ہوئے، بات چیت ہوئی، اور پہلی بار مشترکہ میکنزم اور ایک مشترکہ گشت کا فارمولہ دونوں ممالک کے درمیان چین کی ثالثی میں طے ہوا کہ ہم اب دہشت گردی سے دونوں مل کر اس علاقے میں نمٹیں گے، جو کہ چین اور پاکستان کا بارڈر ہے بلوچستان پروونس کے ساتھ۔ تو یہاں پہ اس کے علاوہ اب آپ فلسطین کا معاملہ دیکھ لیں تو فلسطین کے معاملے میں بھی ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے، اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے اور اس کے لیے دباؤ ڈالنے کے لیے اب چین سامنے آیا ہے، اور اس سے پوری دنیا میں چین کا قد اور اس کی حیثیت میں بہت بڑا اضافہ ہوا ہے، کیونکہ اب تک دنیا کی بڑی طاقتوں میں سے کسی نے بھی فلسطین کے لیے ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا تھا۔ بس صرف زبانی جمع خرچ کے بیانات ہی ہوتے تھے اور فلسطین جو ہے وہ ظلم کی چکی میں پستا رہا ہے۔ جبکہ اس کے علاوہ ناظرین اگر آپ چین اور روس دونوں کو دیکھیں تو وہ بڑی تیزی سے مسلم دنیا کے ساتھ اپنی قربتیں بڑھا رہے ہیں اور اس میں اضافہ کر رہے ہیں، اور اس کا ثبوت آپ یورپ کے محاذ پر اگر دیکھیں تو نیٹو افواج میں جتنے بھی ممبر ممالک ہیں اس میں ترکی جو ہے وہ سب سے سرگرم اور سب سے ایک تگڑا ملک گنا جاتا ہے، یعنی کہ امریکہ کے بعد سب سے بڑی فوج ترکی کی ہے نیٹو فوج کے اندر۔ لیکن آپ دیکھیں روس تمام یورپ کے ساتھ دشمنی لے کر چل رہا ہے، کچھ ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات بھی ہیں لیکن وہ پھر بھی برملا اظہار کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ترکی کے ساتھ روس کے بہترین تعلقات ہیں اور دوستانہ تعلقات ہیں، اور ترکی کے چین کے ساتھ بھی تعلقات ہیں، کیونکہ اس نیٹو اتحاد میں ترکی واحد اسلامی ملک ہے۔ اور یہاں پہ آپ یہ بھی نظر انداز مت کیجئے گا کہ جب طیب اردگان نے الیکشن جیتا اب کی بار تو انہیں مبارکباد کا پیغام روسی صدر نے انتہائی جذباتی انداز میں دیا۔ انہوں نے کہا کہ طیب اردگان آپ کی فتح دراصل ترک عوام کی فتح ہے، دراصل اسلامی دنیا کی فتح ہے اور مسلمانوں کے لیے ایک امید کی فتح ہے، اور آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یعنی کہ اس قسم کے جذبات جو ہیں وہ روس کی طرف سے ترکی کے لیے تھے، اور آپ یہاں سے اندازہ لگائیے کہ ترکی بذات خود نہ صرف یورپ کے اندر اس یونین میں شامل ہے بلکہ وہ نیٹو اتحاد میں بھی شامل ہے، لیکن اسلامی ملک ہونے کی حیثیت سے اس کے ساتھ تعلقات کسی اور نہج پر چلائے جاتے ہیں۔ ناظرین اس ضمن میں اب دوسری اہم ترین خبر ہے جنوبی کوریا کے حوالے سے، جہاں پر موجود چینی سفیر نے جنوبی کوریا کی سرزمین پر سیول کی سرزمین پر جو کہ جنوبی کوریا کا دارالخلافہ ہے
اس میں ایک بڑا بیان دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکی مدد اور امریکی سپورٹ کے بلبوتے پر جنوبی کوریا چین کے خلاف جانے کی حماقت یا غلطی بالکل نہ کرے۔ دور رہو چین سے اور چین کے خلاف جانے کی جرت مت کرنا۔ یہ بیان انہوں نے دیا جس پر جنوبی کوریائی جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے زبردست احتجاج کیا ہے، رد عمل دیا ہے، اور انہوں نے چینی سفیر کو بلا کر کہا ہے کہ آپ نے سفارتی پروٹوکول کی خلاف ورزی کی ہے، آپ نے جنوبی کوریا کے اندرونی معاملات، داخلی معاملات میں مداخلت کی ہے، اس میں آپ نے جو بیانات دیے ہیں وہ انتہائی اشتعال انگیز ہیں اور شرمناک ہیں، اور اس سے ہماری توہین ہوئی ہے، لہٰذا اس پر زبردست احتجاج کیا ہے۔ لیکن چینی سفیر اپنے بیان پر ڈٹے رہے اور انہوں نے کہا کہ دور رہو چین سے اور چین کے خلاف جانے کی حماقت بالکل مت کرنا، خاص طور پر امریکی امداد کے بھروسے پر۔ امید کرتا ہوں ناظرین یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید معلومات کا باعث بنی ہوگی۔ جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے انسٹاگرام، ٹویٹر اور فیس بک کے دیگر اکاؤنٹس کو بھی لائک کیجئے، فالو کیجئے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔